السلام علیکم، یہ دیکھیں چلا گیا تھا پھر اس ویڈیو پہ مجھے، پھر یعنی میرا خراب ہو گیا تھا، یہ دیکھیں بڑا سامان نکلا ہوا، اور یہ دیکھیں میں چار ہولڈ بھی بند کر دی، میں فل واپس انبلڈ کر رہا ہوں اچھے سے، تو پھر یہ اسکول کا کام تھا پورا پھیلا ہوا ہے، اور مجھے سندھی یاد کرنی ہے، اور سندھی بھی سر ہے نا، تو وہ بڑا ایک چیپٹر پر یاد کرنا ٹیسٹ ہے، تو پھر یہ یاد کرتا اور اوکے اللہ.